سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وخاتم المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الدين عند الله الإسلام. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم كما جاء عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم، اطلع علينا رجل شديد بياض الثياب، شديد سواد الشعر، لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد، حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه، وقال: يا محمد، أخبرني عن الإسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وتقيم الصلاة، وتؤتي الزكاة، وتصوم رمضان، وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال: صدقت. قال: فعجبنا له يسأله ويصدقه. قال: فأخبرنا عن الإيمان، أو فأخبرني عن الإيمان. قال: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر، وتؤمن بالقدر خيره وشره. قال: صدقت. قال: فأخبرني عن الإحسان. قال: أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال: فأخبرني عن الساعة. قال: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل؟ قال: فأخبرني عن أماراتها. قال: أن تلد الأمة ربتها، وأن ترى الحفاة العراة العالة رعاء الشاء يتطاولون في البنيان. قال: ثم انطلق فلبثت مليا، ثم قال لي: يا عمر، أتدري من السائل؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم. رواه مسلم. صدق الله العظيم، صدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ناظرین اکرام، ہم ایک دفعہ پھر آپ کو اسلام کیا چاہتا ہے اس پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں، اور جس طرح کی گزشتہ ہم نے چند نشستوں میں آپ کے سامنے ایک سلسلہ یہ شروع کیا ہے کہ جتنے آسان سے آسان طریقے اور رستے کے اوپر ہم آپ تک اللہ کا دین پہنچائیں، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمودات پہنچائیں آپ تک، جس کو ہم سب سمجھ کر اس پر اپنی عملی زندگی میں لے کر آئیں. تو آج کی اس نشست میں ہم اس مشہور، ہم نے آپ کے سامنے وہ مشہور و معروف اور صحیح حدیث آپ کے سامنے بیان کی ہے، جس کو حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ نے روایت کیا ہے. یہ لمبی چوڑی حدیث ہے جو پوری کی پوری میں نے آپ کے سامنے اس نشست میں پڑھی ہے، اور شاید ہو سکتا ہے کہ اس کی تشریح پر کچھ ہمیں وقت لگے، تو ہو سکتا ہے کہ دو تین نشستوں میں ہم اس کو مکمل کریں گے، لیکن کوشش میری یہی ہوگی کہ اس حدیث شریف کو اچھے طریقے سے خود بھی سمجھ جاؤں، اور اپنی سمجھ جو ہے وہ آپ تک بھی پہنچاؤں، تاکہ ہم سب اس کو سمجھ کر، ناظرین اکرام، اس پر عمل، اس کو اپنی عملی زندگی میں لائیں، اور اپنے آپ کو اس سانچے میں لے کر آئیں کہ جو دین کے اس سانچے میں ہم اپنے آپ کو لے کر آئیں کہ جو دین ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے لیے چھوڑا ہے. کہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے صاف فرمایا ہے کہ میں نے اپنی امت کو ایک محجت البیضاء کے اوپر چھوڑا ہے، جس کی رات جو ہے وہ دن جیسی روشن ہے، تو جو اس کو پکڑے گا، اور وہ ہے کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو جب ہماری کوشش یہ ہوگی کہ اللہ کے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان جو ہے وہ آسان لہجے میں اور آسان زبان میں اور آسان الفاظ میں، جس کو ہر عام آدمی سمجھ سکتا ہو، ہم آپ تک پہنچائیں. تو اس حدیث شریف کا جو میں نے ابھی آپ کے سامنے تلاوت کی ہے،
کہ حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم ایک دن حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر تھے، اور اسی حدیث شریف کی ایک اور روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ اس مجلس مبارک مجلس میں جو ہے نا صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کا ایک پورا مجمع تھا، اور حضرت ان سے خطاب فرما رہے تھے، تو یہ کہ اچانک ایک شخص جو ہے وہ سامنے سے نمودار ہوا جس کے کپڑے جو ہیں نہایت سفید تھے، اور وہ بال جو ہیں اس کے بہت زیادہ سیاہ تھے، اور اس شخص پر یعنی وہ شخص جب نمودار ہوا اور وہ آیا تو وہ لگتا ایسے تھا کہ وہ شخص باہر سے کہیں آیا ہے، لیکن اس کے اوپر کوئی کسی قسم کے آثار نہیں تھے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام مدینہ منورہ میں رہتے تھے، اور آپ کو یہ بھی معلوم ہے کہ وہ ایک صحراوی ملک ہے کہ جس میں ہر وقت گرد و غبار رہتی ہے، اور آس پاس سے اب تو ایک بہت مدینہ منورہ تو ایک بہت بڑا شہر بن گیا ہے، وہاں پر تو نظافتیں کثافتیں اور یہ ساری چیزیں آ گئی ہیں، لیکن تھوڑا سا اگر آپ پیچھے ہٹ کر دیکھیں اور پچھلے زمانے میں دیکھیں جب یہ مدینہ منورہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے وقت میں مدینہ منورہ کا جو شہر تھا اس شہر پر اب حرم پورا بن چکا ہے، یہ آپ کی معلومات کے لیے کہ موجودہ جو حرم نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے، مدینہ منورہ کی جو مسجد ہے جس کا احاطہ ہے، وہ احاطہ سارے کا سارا یہ مدینہ منورہ کا شہر تھا نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے زمانے میں، کیونکہ جہاں سے آپ دیکھتے ہیں کہ وہاں پر جو بنو ثقیف بنو کے ہاں جب ابوبکر رضی اللہ عنہ کی خلافت کے لیے ان کے ہاتھ پر بیعت ہوئی تھی، تو وہ دروازہ جو بنو ثقیف کا اب بھی وہاں موجود ہے، آپ جب جائیں کہ اللہ پاک ہم سب کو لے کر جائے کہ ہم بھی وہاں پر ناظرین اکرام اس منظر پہ جائیں اور وہاں پر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے دربار کے اوپر حاضری دیں، اور اللہ پاک ہمیں ہماری موت ہی ہمیں وہاں دے، موت ہو تو مدینہ منورہ کی موت ہو، تو وہاں دیکھیں تو وہاں پر ایک تختی لگی ہوئی ہے، تو وہ جگہ تھی کہ جو مدینہ منورہ سے باہر تھی، تو اب آپ اگر دیکھیں کہ جو مسجد نبوی کی دیواریں ہیں ان دیواروں کے اندر جتنا احاطہ ہے یہ مدینہ منورہ کا شہر تھا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں، تو اب اس شہر میں باہر سے چونکہ صحرا ہی صحرا ہے تو وہاں سے ایک شخص باہر سے آتا ہے، تو لازمی بات یہ ہے پھر خاص کر اس نے سفید کپڑے پہنے ہوئے ہیں اور اس کے بال بھی جو ہیں وہ کالے ہیں، تو اب ایسا شخص اگر باہر سے آتا ہے تو لازمی بات ہے کہ اس کے اوپر کوئی گرد ہو کوئی غبار ہو اور اس کے اوپر باہر کے سفر کے اثرات ہوں، لیکن یہ شخص جب آیا تو فرماتے ہیں کہ اس شخص پر سفر کا کوئی اثر معلوم نہیں ہوتا تھا، جس سے خیال ہوتا تھا کہ یہ شخص کوئی بیرونی شخص ہے، یہ ہمارے اندر یہاں مدینہ منورہ کے رہنے والا نہیں ہے، اور اس کے ساتھ یہ بھی بات تھی کہ یہ کہ ہم میں سے کوئی اس نووارد کو پہچانتا بھی نہ تھا، یعنی یہ ظاہر ہے کہ ایک آدمی نہیں پہچانتا، شہر میں بہت سارے مجمع بیٹھا ہوا ہیں اور نبی علیہ الصلاۃ والسلام ان کے سامنے خطاب فرما رہے ہیں اور ایک شخص نمودار ہو رہا ہے، تو کوئی نہ کوئی تو اس کو پہچانے تاکہ اس کے سامنے سے اٹھے اور اس کو ویلکم کہے خوش آمدید کہیں، تو کہتے ہیں کہ یہ اس شخص کو جو ہے نا یہ کوئی پہچان بھی ہم میں سے کوئی شخص پہچانتا بھی نہیں تھا، جس سے خیال ہوتا تھا کہ یہ شخص جو ہے کوئی باہر ہی کا آدمی ہوگا، تو یہ شخص حاضرین کے حلقے میں سے جو ہے نا وہ گزرتے ہوئے سیدھا یہاں تک کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آ کر دو زانوں اس طرح بیٹھ گیا کہ اپنے گھٹنے جو ہے نا وہ حضور اقدس سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے گھٹنوں کے سے ملا دیے، اور اپنے ہاتھ جو ہیں وہ اپنے رانوں کے اوپر جو ہے نا وہ رکھ دیے، اور پھر جو ہے نا یعنی یہ ایک ادب کا طریقہ ہے کہ آپ اگر کسی عالم کے پاس آپ کسی بڑے کے پاس جائیں تو آپ ان سے اگر کوئی پوچھیں تو یہ طریقہ کار ہے کہ بالکل اس کے سامنے جا کر اس کے زانوں کے سامنے اپنے زانوں دو زانوں ہو کر بیٹھ کر اپنے جو ہے نا جس طرح کہ ہم التحیات کی پوزیشن میں بیٹھتے ہیں پھر اس سے جو ہے نا اپنے دین کے متعلق سوال کریں، یہ ہے طریقہ کار علم سیکھنے کا، یہ ہے علم ادب کسی عالم کے ساتھ، تو وہ شخص جو ہے نا وہ آیا اور نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے سامنے جو ہے نا وہ دو زانو ہوا اور اپنے دونوں ہاتھ جو ہے اپنے رانوں کے اوپر رکھے، جس کو ہم اپنی زبان میں تحیات کے طریقے پر بیٹھک جو ہے وہ کہتے ہیں، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے گھٹنوں کے ساتھ اپنے گھٹنے ملا دیے اور پھر بتایا کہ اے محمد
صلی اللہ علیہ وسلم. آپ ناظرین کرام آپ بھی کہہ دیجئے جب بھی حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا نام جو ہے وہ سنیں تو بہت قلیل مقدار میں اگر آپ کہتے ہیں تو صلی اللہ علیہ وسلم ضرور کہا کریں، کیونکہ جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ کے اوپر درود بھیجے گا وہ اس کو اللہ پاک نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی شفاعت نصیب فرمائیں گے، اور اللہ پاک ہمیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی شفاعت نصیب فرمائے. کبھی انشاءاللہ کے موقع ملا تو اس کے اوپر بھی بات کریں گے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے اوپر درود کس طرح بھیجا جاتا ہے، اس کا کیا طریقہ کار ہے، اس کے فضائل کیا ہیں، اور اس کے اوپر جو ہے نا ثواب کیا ملتا ہے، اور اس کا بہترین طریقہ کیا ہے، کون سے وہ الفاظ ہیں کہ جو ہم ادا کیا کریں. تو مختصراً صلی اللہ علیہ وسلم ضرور کہا کریں. تو اپنے اس نے کہا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم مجھے بتلائیے کہ اسلام کیا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اسلام یہ ہے کہ اللہ، اس کے ارکان یہ ہیں کہ دل و زبان سے تم یہ شہادت ادا کرو کہ اللہ کے سوا کوئی لائق عبادت نہیں ہے، کوئی الہ نہیں ہے، کوئی ذات جو ہے وہ عبادت اور بندگی کے لائق نہیں ہے، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے رسول ہیں، اس کے بھیجے ہوئے ہیں. تو اور اسی طرح جو ہے نا نماز جو ہے نا وہ قائم کرو، اور زکوٰۃ ادا کرو، اور ماہ رمضان، رمضان کا جب مبارک مہینہ آئے تو اس میں روزے رکھو، اور اگر تمہاری استطاعت ہو تو بیت اللہ کا حج کرو اگر تم اس کی استطاعت رکھتے ہو. اس نووارد نے جو سائل تھا، جو سوال کرنے والا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ جواب سن کر کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سچ کہا. یعنی وہ سوال بھی کر رہا ہے، جب جواب ملتا ہے تو پھر آگے سے وہ کہتا ہے کہ جو کچھ آپ نے فرمایا، جو کچھ آپ نے جواب دیا، یہ جواب بے شک آپ نے سچ فرمایا ہے اور سچ کہا ہے. راوی حدیث جو ہے نا، اس حدیث کے جو راوی ہیں حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ، وہ فرماتے ہیں کہ ہم کو اس بات پر بہت تعجب ہوا، ہم حیران ہوئے کہ یہ شخص پوچھتا بھی ہے اور پھر خود اس کی تصدیق بھی اور اس کی تصویب بھی کرتا ہے، اس کو کہتا ہے کہ یہ اچھا جواب دیا ہے، صحیح کیا کہا ہے آپ نے. اس کے بعد کیا ہے، اگر کوئی سوال کرتا ہے تو یا تو یہ ہے کہ اس کو معلوم نہیں ہے تو تب آ کر وہ سوال کرتا ہے، جب اس کو معلوم ہے تو پھر اس کو سوال کرنے کی ضرورت ہی کیا ہے. اس کے اوپر بھی انشاءاللہ جو ہے نا کسی وقت تفصیل سے بات کریں گے کہ لوگ جب آتے ہیں، خصوصاً ہمارے اس زمانے میں لوگ آتے ہیں، کسی اور سے بھی پوچھتے ہیں کہ اس نے یہ جواب دیا، پھر اس نے کسی اور عالم سے بھی پوچھتے ہیں، یہاں سے بھی پوچھتے ہیں، پوچھ پوچھ کر جو ہے نا وہ اپنے آپ کو کہ بھئی اگر آپ نے کسی کے اوپر اعتماد ہے کہ یہ ہمارا عالم جو ہے یہ صحیح جواب دیتا ہے، اسی جواب کو لے کر اس کے سر پہ ڈال کر آپ اسی پر عمل کرو. تو یہ شخص جو ہے نا، یہ جب نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے یہ جواب دیا تو کہتے ہیں کہ آپ نے سچ کہا. تو عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم بہت حیران ہوئے، ہم بہت تعجب میں ہوئے کہ یہ شخص پوچھتا بھی ہے اور پھر خود تصدیق اور اس کی تصویب بھی کرتا ہے. پھر اس کے بعد اس شخص نے ایک اور سوال کیا اور فرمایا اور کہا کہ اے نبی علیہ الصلاۃ والسلام، اب مجھے یہ بتائیے کہ ایمان کیا ہے. اب ایک طرف تو اسلام کا سوال کیا کہ اسلام کیا ہے، ہمارا بھی یہی ہے جو پروگرام ہے، اسلام کیا چاہتا ہے، ہم نے اسی واسطے یہ سلسلہ شروع کیا ہے تاکہ آسان سے آسان طریقے کے اوپر آپ تک جو ہے نا جو معلومات ہیں، جو علم ہے، جو دین ہے، وہ آپ تک پہنچایا جائے. تو دوسرا سوال جو ہے وہ کیا ایمان کے بارے میں کہ ایمان کیا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایمان یہ ہے کہ تم اللہ کو اور اس کے فرشتوں اور اس کی کتابوں اور اس کے رسولوں اور آخرت یعنی یوم آخر روزی قیامت جو ہے اس کو حق جانو اور حق مانو، اور ہر خیر اور شر کی تقدیر کو بھی حق جانو اور حق مانو. اور تو یہ سن کر اس شخص نے پھر کہا کہ آپ نے سچ کہا. اس کے بعد اس شخص نے ایک تیسرا سوال کیا اور کہا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم مجھے یہ بتلائیے کہ احسان کیا ہے. اب ایک طرف سے وہ سوال کرتا ہے کہ اسلام کیا ہے، دوسرا سوال کرتا ہے کہ وہ ایمان کیا ہے، اور اب تیسرا سوال کرتا ہے کہ احسان کیا ہے. نبی علیہ الصلاۃ والسلام پہلے سوال کے جواب میں بھی اس کو بتاتے ہیں کہ یہ اسلام ہے، اسلام کے ارکان بتاتے ہیں. دوسرے جو ہے نا سوال کے ایمان کے جواب میں بھی حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم
ایمان کے جو ارکان ہیں وہ بتاتے ہیں. اب وہ اس طرف